جب یہ دجال بھی اس کو بولتے ہیں دجال جو ہے آپ آتے رہتے ہیں. اس کے بارے میں میں نے آپ کو پہلے بتا سکتا ہوں, سامنے میں آپ کو چار کلو دیو اور تیار ہے علی پوری پا کے جلا دیو. دھنیہ واد.
بڑا جانا 100 ریال کا 4 کلو 100 ریال 12 کلو بندی برتن 100 ریال 12 کلو 100 ریال 12 کلو 100 ریال 12 کلو 100 ریال 12 کلو کلاس کی 6 کلو ایسی اصلی یہی ہے